رمضان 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 شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سفیان جٹ ٹی وی تو سفیان مہربان امید کرنے ہمارے یوٹیوب نے پڑھنا پڑا ٹک ٹاک کو تندہ خیر و خیریت نہ لسن جڑے جڑے ملکہ تکڑے ہیں سپیشلی یوکے چو پڑھنا پڑا تھا انہیں سارے ہیں شکریہ ادا کرنے ہیں نظرین ساڑے بلاد تکڑے ہیں اور انہیں پسند کرنے ہو پچھلے دے اڑے تھا تو ساڑے بلاگ تکڑے رہے ہو سو کہ رمضان نے والے نال اساں بلاگ لانے رہے ہیں جتنے اتنے رمضان افطار پارٹیاں دس رہے رہے ہیں یقین کر سو اتنے مصروف رہے ہیں کہ کوئی ٹائم ہی نہیں لگا آئے راتی پروگرام بنایا چچ موزم اور نال پروگرام بنتا کہ اساں اپنی کفتاری رکھا ٹائم پر جتنے دوست یار گیا رمضان افطار پارٹی کرا جتنے چاہے موزم دا میں رمضان افطار پارٹی رکھی ہے اس نے سارے دوست جو اکٹھے ہو سن جناب ماشاءاللہ سارے جڑے دوست یار ہیں وہ اکٹھے ہو سو افطاری کرتا ہوں منگلہ ڈیم کے کنارے ٹنگری بادت سے اپنی پرانی یاداں تازہ کرتا ہوں رمضان افطار پارٹی کرتا ہوں جس نے جساں جناب اتنے بنا تھا جناب منگلہ ڈیم نے تازہ فریش فش گل سانپ ٹھپرے گل مڑی اس بعد سنگھاڑا مچھی فروٹ وغیرہ اتنے کٹتا ہوں اور بقایا جناب افطاری سامان ہے وہ اتنے شربت وغیرہ اتنے تیار کرتا ہوں پورا دیسی مولوی تسیں بلاگ دستا ہوں اسپیشلی جی یہ کاوش ہے چل موسم نہیں ہے بندے اکٹھے کرنے ہاں کہ یقین کر سو اج بھی دو افطاریاں سن چاچو امین اور کہا سی انہوں نے اسپیشلی انوائٹ کیا یوکے چ جڑے آئے ہوئے چاچے امین نے نکے انہوں نے انوائٹ کیا مڑی ٹھیکریاں تو پائی کی اور انوائٹ کیا انہوں نے افطاری پر نہیں جان ہوا کیونکہ جلدی گھر ہے افطاری باہر نہیں جانی گھر ہے چاچو جان اور افطاری پروگرام نے یاد میں رکھی ہے افطاری اج افطاریاں بلاگ دساں تو رمضان افطار پارٹی ہے تو مچھی ہچ تیار کرنے پہ ڈاکٹر ریل صاحب اور مڑی بھائی نے ایمن نال انہوں نے تو گپ شپ کرانے ہیں بلاگ نہ بنتے رہے نالو نال پہلا پرو تیار ہو گیا گل فارم نا ماشاء اللہ چیک کر سکتے پکی گیا ہوا نال سارے بیٹھے ہوئے جناب چوہدری صدق صاحب بھائی نے مولوی کرنڈی صاحب ڈاکٹر ریل صاحب اور پکائے رہے ہیں کوکنگ کری رہے ہیں اک نواز بھائی جناب ماز ہے تو نان اس مہینہ پتا تھا انہیں لاڈا نال مولوی صاحب آخنے ہیں تو نال سارے پیارے چاچو جنہوں افطار پارٹی نے جناب کاوش کی ہے دوستیں اکٹھا کیا ماڑی طرف تو انہیں دونوں کی طرف ہے موسم کی طرف تو ماڑی طرف افطار پارٹی ہے تو وہ تو کہہ سکتے سارے کھڈا نہیں رونق جو شاہ صاحب بھی آئی رہے ہیں اپر انہوں نے گپ شپ تو سن کرانے ہیں ماشاء اللہ افطاری کا سسٹم اتنے ڈیم پر تیار ہوئی ہے منگلہ ڈیم بھی تازہ پی اتنے تیار ہوئی ہیں پی چاچو جان کدا کھولو شربت دساں اپنے آڈینس کی اساں ماشاء اللہ چاچو اور شربت بنایا اپنے ہاتھ نال چیک کرو جی افطاری تو شربت بھی تیار ہو گیا ماشاء اللہ چاچا فیاض بھی وہ تو کو آئی کہ ماشاء اللہ ہوں تھوڑی دیر بعد اصل اتنے چپیاں وغیرہ آ گئی ہیں وہ لاساں جناب دلی تو جگہ تو کو کتنا پیارا ویو ہے منگلہ ڈیم اتنے افطاری کرتا شام نے ٹائم ہوتی ماشاء اللہ رونق لگ سن سارے ٹانگری بہادر شیر نے جڑے سارے دوست برا اکٹھے ہو سن اتنے ملی گیا افطاری کر سن ملی گیا روزہ کھول سن تو نال گپ شپ لاساں ماشاء اللہ چیک کر سکو کتنا اچھا ویدر ہے منگلہ ڈیم کا پانی بھی دوبارہ واپس آئی رہا ماشاء اللہ چیک کر سکو بھائی شمریز اور شکریہ ادا کرنے ہیں کہ انہوں نے فش آنی کیا دیتی ہے انہوں نے جناب ٹانگری دکان ہے فیض پور شریف جناب ہوں مچھی تلنے نہیں بلاک دسا نال پلیٹاں شلیٹاں تھی دسا بلاک میں برتے رہے نالوں نہ ٹھپرے کا پلوٹ ہے ڈاکٹر صاحب نے ٹھپرا چلیا تلاپیا مچھی دیتی آنے کیڑا وہ بھی چلے آنے جناب چیک کر سکتے ہیں کیلے کٹنے پہ نال کھجی بھی آئی گئی ہے ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہو سسٹم ریڈی ہوئی رہا چیک کرو تو ماشاء اللہ بلاگ ادھر موسم ہی آئی گیا نفیسی سے گئے سن آڈر پہلے میں دئیے آیا تھا ماشاء اللہ وہ مجھے جناب نفیسی سے لیگ پیس وغیرہ موسم صاحب ہوئی آئی گئے ماشاء اللہ تو منگلہ ڈیم نا ویو بنتے ہیں ماشاء اللہ تو کتنا پیارا ماحول ہے شام نا ٹائم ہے یقین کسو جلدی اپنی پرانی جگہ جس نے اپنی یاد تازہ ہو گیا
ماشاءاللہ کیوں چاچو جان اے تو کوئی چاچو موزم بک پلیٹا گنی ہے ماشاءاللہ اے نفیس ضمیر صاحب ہی آئے کہ سارے مہمان وی دا جناب مانچ مانی سارا کنی ہے نفیس ہی چیزرا میں آج پکڑ میں پھر سے شیطان میں آ گیا ہے کشمیر ان فلسطین کے کشمیر اور فلسطین کے نوجوان دیکھو اہل جنوں کا تم وہ ماہ سیام دیکھو شان دیکھو قسمت میں پھر دوبارہ رمضان آ گیا ہے بخشش کا اور فلاح کا سامان آ گیا ہے ہم بے قصوں کی خاطر انعام آ گیا ہے رب کی پکڑ میں پھر سے شیطان آ گیا ہے اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد وشرك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ورب العالمين كن صلاتي وجهي ربنا تقبلنا ربنا تقبلنا والمؤمنين يوم يقوم يا الله بارك جو تاري بسمان تاري يا الله بارك جو تاري تاري يا الله بارك جو تاري يا الله بارك جو تاري جس مقصد واسطے دیا تھا کیا کہ پای دیا یا مطلب اس کا مطلب ہے کہ جو ہم نے کچھ بھی نہ کیا بنے سکتے یا تھا جو کہ پڑھا گیا ہے یا اللہ کا جو یہ کچھ نہیں کیا یا اللہ کا یا اللہ کا منظور مود منظور ہو یا اللہ بات تمام نے کا جو تھا جو کیا یا تھا جو وقت جو بنا میں تب بھی رکھا ہوا تھا سن تو بعد جان سر منظور تم نے کہا ربی دیو دیو نہیں ہے سر سر